زیادہ زندہ اثر کے کیا ہو ذکر تیرا اس سے زیادہ اثر کیا ہو ذکر تیرا اس سے زیادہ اثر تیرا جذبہ ہے تیری قوت سے زیادہ اثر کیا ہو ذکر تیرا اس سے زیادہ اثر تیرا جذبہ ہے تیری عمر سے زیادہ اثر تیرا جذبہ ہے تیری عمر سے زیادہ اثر کے مثبتے دین کے لیے زندگی کوئی قید نہیں میں
سے ملتے ہیں، یہ جذبے بس ابو طالب تمہارے گھر سے ملتے ہیں، سلیقے بندگی کے دیکھیے حیدر کی چوکھٹ، سلیقے بندگی کے دیکھیے حیدر کی چوکھٹ پر، کہیں گوزر سے ملتے ہیں کہیں کمبر سے ملتے ہیں، سلیقے بندگی کے دیکھیے حیدر کی چوکھٹ پر، کہیں گوزر سے ملتے ہیں کہیں کمبر سے ملتے ہیں، کہیں گوزر سے ملتے ہیں کہیں کمبر سے ملتے ہیں، جس نے آئے ہوئے پر دیکھ کر آجے فلک بولا، زیارے روح اکبر دیکھ کر آجے فلک بولا، کہاں یہ نور خورشیدوں میں انور سے ملتے ہیں، کہاں یہ نور خورشیدوں میں انور سے ملتے ہیں، کہ جہاں میں غیرت کے چراغ جلتا ہو، جہاں میں فخر اسماعیل ہے زد عزت، جناب اسماعیل نے اپنے رب کی بات زمزم بنا ہو گیا، جناب عزت مجبور ورنہ سر کٹاتے ہوئے، یہ جذبے ہم کو شہر کے مومنوں سے
کے اوپر پہرے داروں کی تعداد کا خاصا اضافہ کر دیا. چونکہ اس کو یہ امید تھی کہ شاید اہل بیت میں سے کوئی کامیاب ہو جائے پانی خیمے تک لے جائیں, اس کی بھی راستہ اس نے کرنا چاہے
Yeah, I'm going to put a video on it.
Yeah.
Yeah.
ہوں میرا بار تو نماز پڑھتا ہوں سے نہیں لا ہو رہے نہیں ہو رہے میرے نا Thank you.
Thank you.
Gracias.
Yeah.
سلام عليكم. أيها المخالفين، إنا لله وإنا إليه راجعون.